बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। मौलाना तारिक जमील किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं। उनके 9 साल बेटे के इंतकाल की खबर सामने आई है। उस हवाले से बहुत सारी बातें हुई हैं। उनकी फ़ैमिली ने गो के इस बात की तस्दीक कर दी है कि ये खुदकुशी थी। तो इस हवाले से हम बात करेंगे। मेरे साथ मारूफ आलिम दीन शेख इकबाल डेरवी मौजूद है। उनसे पूछते हैं कि खुदकुशी के हवाले से वो क्या कहते हैं। और ख़ुदकुशी के हवाले से कल एक और बहस भी छिड़ गई थी कि मौलाना तारिक जमील ने अपने एक बयान में कहा था कि जो ख़ुदकुशी करे उसकी नमाज जनाजा नहीं होती। गो कि उनकी कोई स्टेटमेंट मेरे सामने नहीं आई, मैं उनकी वीडियो तलाश भी करता रहा। तो इस हवाले से हमने वदू किया शेख इकबाल डेरवी को। आलिम दीन हैं, बहुत सारे मामलात पर गुफ्तगू करते हैं। तो हम इनसे पूछेंगे कि बुनियादी तौर पर ख़ुदकुशी के मुतालिक दीन इस्लाम में क्या है, वो क्या इस हवाले से जानते हैं और हमारा दीन क्या कहते हैं कि खुदकुशी क्या चीज़ है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया इरफान मुगल भाई और रोज़नामा एतदाल डेर इसमाइल खान। इंतहाई अफसोसनाक खबर और बहुत ही ज़्यादा काबिल अफसोस वाक़या हुआ कल की तारीख़ में कि मारूफ़ आलिम दीन मुकर्रर और ख़तीब जनाब हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब हाफ़िज़हुल्लाह के फ़र्ज़ंद ने जो है वो ख़ुदकुशी कर ली। सबसे पहले ख़बर इस तरीके पर आई कि तारिक जमील साहब के फ़र्ज़ंद पर कोई हमला हुआ और उन्हें टारगेट किया गया। फिर इसके बाद तारिक जमील साहब के एक और फ़र्ज़ंद आए और तकरीबन उन्होंने कोई 1.5-2 मिनट के बयान में बताया कि मरने वाला जो मेरा भाई था वो दिमागी तौर पर डिप्रेशन का शिकार था और उसका इलाज जारी था। और फिर वो डिप्रेशन ही का शिकार होते हुए उसने अपने आप को फायर कर लिया और जिससे उसकी मौत वाक़ई हो गई। मतलब ये है कि हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब के फ़र्ज़ंद ने जो है वो ख़ुदकुशी का इर्तिकाब किया और वो दिमागी तौर पर एक बीमारी का डिप्रेशन का भी शिकार था। आपने पूछा इरफान मुगल भाई के ख़ुदकुशी के हवाले से इस्लाम हमें क्या कहता है। सबसे पहली बात तो यह है कि इस्लाम दीन रहमत है। इस्लाम हमें अपने आप पर भी जुल्म करने से रोकता है और इस्लाम हमें दूसरों पर भी जुल्म और ज़्यादती करने से मना करता है और रोकता है। बल्कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि मैंने जुल्म अपने आप पर भी हराम कर दिया है और लोगों मखलूक के दरमियान में भी जुल्म करना हराम कर दिया। ख़ुदकुशी के हवाले से इस्लाम हमें ये बताता है, कुरान मजीद है फुरकान हमीद ने फरमाया वला तक़्तुलू अनफुसकुम, अपने आप को कत्ल मत करो। तो अपने आप का सुसाइड और अपने आप को मारना वो किसी भी तरीके पर हो, इस्लाम हमें हरगिज़ इजाज़त नहीं देता। ये जो हमारी जान है ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से हमारे पास एक अमानत है। अच्छा कार साहब, इसको हम हमेशा नॉर्मली पढ़ते हैं कि भाई खुदकुशी हराम है। जी तो क्या ये वाकई ये हराम होता है? और दूसरा ये है कि खुदकुशी जो बंदा करता है तो उसके भी मुख्तलिफ दर्जे होते हैं। जैसे आपने खुद बताया कि वो ज़हनी तौर पे मरीज़ भी थे, डिप्रेशन का भी शिकार थे, और जैसा उनका भाई ने बताया कि वो बहुत अरसे से बीमारी का शिकार थे। अब तो ये था कि उन्होंने क्या हमने उनको एक मखसूस उसमें बंद कर दिया था, उसको उन लोगों से रब्ता भी ख़त्म कर दिया था। तो इस तरह की बीमारी में आप क्या समझते हैं? ये जो इर्तिकाब हुआ उससे, तो इसको आप क्या समझते हैं? जी इरफान भाई, इसमें एक तो हमें हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है मन कतल नफ्सहु बिशैइन उज़्ज़िब बिही फी नारि जहन्नम। कोई भी बंदा किसी तरीके पर भी खुदकुशी करता है तो कल या क़यामत के दिन उसे जहन्नम में उसी तरीके पर ही अजाब दिया जाएगा। अगर एक आदमी अपने आप को पहाड़ से गिरा लेता है, या एक आदमी जहर पी लेता है, या एक आदमी अपने आप को गन और पिस्टल से शूट कर लेता है, तो वो जहन्नम के अंदर अजाब भी उसी तरीके पर दिया जाएगा। और ये जो हमारे सामने सूरत हाल है हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब के फ़र्ज़ंद हैं कि ख़ुदकुशी करने के हवाले से, जिस तरह के उनके घर के लोगों ने और उनके अपने भाई ने मीडिया को ये बताया कि वो दिमागी तौर पर बीमार थे और डिप्रेशन का शिकार थे, और बीमारी के हाथों तंग आकर उन्होंने ये इस तरह का बड़ा कदम उठा लिया। और उनके भाई का ये भी कहना था कि वो डिप्रेशन का इतना शिकार थे
کہ باقاعدہ ڈاکٹر کی طرف سے انہیں الیکٹرک شاک دیے جا رہے تھے. تو یہ کوئی معمولی مریض نہیں تھا اور بیماری کوئی معمولی نہیں تھی. اس صورتحال میں اگر ان کے بھائی کے بیان کو سامنے رکھیں تو وہ ایک اب نارملی کی زندگی گزار رہے تھے اور بیماری کے ہاتھوں انتہائی تنگ تھے. تو خودکشی تو انہوں نے کی اور وہ خودکشی کا معاملہ بھی ہوا، لیکن چونکہ وہ نارمل نہیں تھے تو مزید اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے اوپر جو ہے وہ اپنی رحمت کرے گا. اور ہمیں بھی اپنے پروردگار سے امید ہے اور ہم باصیت مسلم دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو کہ بڑا ہی رحمان اور رحیم ہے اس کے اس فعل سے درگزر کرے اور اللہ رب الرحمن اسے عذاب سے محفوظ فرما لے. اچھا قاری صاحب یہ بتائیں کہ کل سے ایک بحث شروع ہو گئی ہے، یہ سوشل میڈیا جب سے آیا ہر کوئی عالم دین بن گیا سو پارٹ، اور اس حوالے سے مولانا طارق جمیل کو بھی کوٹ کیا جا رہا ہے کہ جو بندہ خودکشی کرتا ہے اس کی نماز جنازہ نہیں ہوتی یا نماز جنازہ نہیں پڑھانی چاہیے. اس کی اگر کوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہو تو انہوں نے اس حوالے سے کیا اقدام کیا تھا؟ اور دوسرا یہ ہے کہ کیا نماز جنازہ پڑھنا بھی چاہیے کوئی بندہ اگر جو خودکشی کرتا ہے؟ اس کے حوالے سے ہمارا دین کیا کہتا ہے؟ جی عرفان مغل بھائی، جس طرح کہ میں نے بتایا اسلام دین رحمت ہے. یہ خودکشی کرنے والا شخص ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتنا رحمان اور رحیم ہے کہ میں نے اللہ کا قرآن پڑھا جی شروع سے لے کر آخر تک، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری حواس خمسہ اور اس سے بھی زیادہ کوئی اگر حواس ہے تو ہم سوچ ہی نہیں سکتے کہ ہمارا پروردگار وہ کتنا رحمان اور رحیم ہے. جب ہمارا پروردگار 100 بندوں کے قاتل کو معاف کر کے جنت عطا کر سکتا ہے تو اس پروردگار کے لیے یہاں بھی کوئی مشکل نہیں ہے. خودکشی کرنے والے کا نماز جنازہ، جی ہاں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہ ایسا ہوا کہ ایک شخص نے اپنے آپ کو ہی مار ڈالا، اس نے خودکشی کر لی. تو جنازہ لایا گیا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تو اس کا جنازہ نہیں پڑھتا. تو جو شخص خودکشی کر لے یاد رکھے کہ وہ کافر نہیں ہوتا، وہ کبیرہ گناہوں میں سے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کر بیٹھتا ہے، اور اس میں عام جو مسلمان ہیں وہ اس مرنے والے کا اور خودکشی کرنے والے کا نماز جنازہ ادا کریں گے. اور بات یہ ہے کہ کیوں کریں گے، تو ایک عام سی مشہور حدیث ہے کہ مسلم کے مسلم پر 6 حقوق ہیں. ان میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ ہمارا ایک مسلمان بھائی مر جائے تو ہم اس کا جنازہ پڑھیں. تو خودکشی کرنے والے کا جنازہ عام مسلمان ادا کریں گے. اور ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سنن ابی داؤد کی صحیح روایت کے اندر فرمایا شفاعتی، میری شفاعت جو ہے وہ ہوگی لآل الکبائر من امتی، شفاعتی لآل الکبائر من امتی، میری شفاعت میری امت کے گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرنے والوں کے لیے ہوگی. اور یہ خودکشی بھی گناہ کبیرہ میں سے گناہ کبیرہ ہے. تو پیارے نبی علیہ السلام اتنے بڑے بڑے گناہ گاروں کی شفاعت کریں گے، اور حضور نبی کریم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے ایسے لوگوں کو بالآخر جہنم سے نکال لیا جائے گا. اور ہم یہاں یہ بھی یاد رکھیں کہ وہ جہنم کی آگ میں جل کر کے کوئلہ ہو چکے ہوں گے. تو شریعت کا مقصود یہ ہے کہ یہ جان ہمارے پاس امانت ہے، ہم نے امانت میں خیانت نہیں کرنی اور اپنے آپ کو جہنم سے بچانا ہے. ہاں اگر کہیں کوئی مسلمان یہ نادانی کر بیٹھتا ہے تو وہ گناہ کبیرہ کا مرتکب ہو جاتا ہے. جناب قاری اقبال صاحب، ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے آئے اور بڑے ڈیٹیل کے ساتھ ہمیں بتایا دین اسلام کے حوالے سے اس پہلو پہ روشنی ڈالی ہے. جیسا کہ کل سے یہ باتیں چل رہی تھی کہ جو خودکشی کرتا ہے اس کی نماز جنازہ نہیں ہوتی، تو یہ بڑا کلیئرلی قاری صاحب نے ہمیں بتا دیا ہے کہ جو بندہ خودکشی کرتا ہے وہ کفر میں نہیں چلا جاتا، وہ ایک گناہ کبیرہ پہ ارتکاب کرتا ہے، اور گناہ کبیرہ پہ جو ارتکاب کرتا ہے اس کے لیے دعا تو کی جا سکتی ہے. اس میں ایک بات ایڈ کر دوں عرفان بھائی، ہم اپنے اس بھائی کے لیے دعائے مغفرت بھی کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے درگزر فرمائے اور اللہ پاک پروردگار انہیں معاف کر دے. اور ہم حضرت مولانا طارق جمیل صاحب اور ان کی فیملی اور ان خاندان سے تعزیت بھی کرتے ہیں کہ اس دکھ اور اس درد میں اور اس مصیبت میں اللہ پاک پروردگار ان کو حوصلہ اور ہمت عطا فرمائے. آمین آمین آمین.
بالکل یہ مولانا طارق جمیل صاحب کے صاحبزادے تھے، اور کیونکہ وہ ڈپریشن کے شکار تھے، ان کو الیکٹرک شاک دیے جا رہے تھے، تو ان کی بیماری جو تھی وہ معمولی نہیں تھی. تو وہ چونکہ اب اس دنیا میں نہیں رہے، تو ہم نے دعا بھی کی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے بخشش کے دروازے کھول دے اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل دے. تو آج یہ پروگرام ہم نے اس لیے کیا ہے کہ ایک عام بندے کو اس بات کا پتہ چل سکے کہ اگر کوئی خودکشی کرتا ہے تو اس کی نماز جنازہ عام شہری جو عام لوگ ہیں، کیونکہ وہ ایک فرض کفایہ ہے، تو ہر بندہ جو ہے وہ ادا کر سکتا ہے، اس کے لیے دعا بھی کر سکتے ہیں. اور یہ نماز جنازہ جو بیسیکلی دعا ہے، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان عرفان مغل کو اجازت دیجیے، اور جناب میں قاری حافظ محمد اقبال کا مشکور ہوں کہ وہ تشریف لائے اور ہمیں اس حوالے سے دین اسلام کی روشنی سے روشناس کرایا.